नाजरीन, प्रोग्राम नंबर 2 बात हो रही थी पहले प्रोग्राम में कि जो मास्को में लर्जा खेज दास्तानें जारी हैं, धमाके हुए हैं, जानें ज़ाया हुई हैं और जो मुल्कों मुल्कों के सदरों ने कुछ अफसोस का इज़हार किया है। तो अब एक और ख़बर आ रही है, उसके ऊपर मैं यूनुस बलोच साहब से पता करूँगा कि जो ट्रंप हैं, जो इंतखाब लड़ रहे हैं, उनको उम्मीद है कि वो बकौल उनके कि वो सदर दोबारा बन जाएंगे। जी बताइएगा, वहीं से सिलसिला शुरू करते हैं कि सदर ट्रंप ने कुछ दावा कर दिया है। जी जी, बिल्कुल। अभी कल रात को यहाँ के टाइम के मुताबिक जब वहां पर एक जलसा हो रहा था और ये उसमें भी और आज भी उन्होंने ये इस बात का इजहार किया है कि ये जो अब मैं खुल के नाम ले रहा हूँ उस तंजीम का जिसे आईसिस कहते हैं, अच्छा। ठीक है। आईसिस का उन्होंने जो ग्रुंडर है यानी बानी वो बाराक ओबामा को करार दे दिया है। अच्छा। और उन्होंने यहाँ तक कहा है कि उसका जो यानी को गुरुंडर है यानी उसका जो साथ में बानी करने वो हिलरी क्लिंटन थी। वो उस अच्छा। वक्त दोनों इख्तिदार में थे। बाराक ओबामा साहब अमेरिकन प्रेसिडेंट थे और हिलरी क्लिंटन वजीर खारजा थी। जी। इन्होंने मोसाद यानी एक जो इसराइल की खुफिया एजेंसी है उसके साथ मिलके आईसिस को प्लांट किया था। अच्छा। उस वक्त उनको रशिया और शाम के खिलाफ ये चाहिए था ठीक। क्योंकि इनकी फौजें शाम में भी जा रही थी और वहां से इन्होंने क्रिएट किया था। और इस बात का वाज़ेह सबूत सीआईए वालों के पास मौजूद है और उन्होंने अपनी वीडियोस में भी दिखाया है। उनके जो ट्रेनर थे उन्होंने बकायदा अमेरिकन यूनिफॉर्म पहने हुए थे लेकिन ऊपर वो झंडा आईसिस का लगा दिया गया। अब एक और थ्योरी भी ये है कि आईसिस का मतलब क्या है। लोग तो ये समझते हैं कि इस्लामिक स्टेट ऑफ इंटरनेशनल एसोसिएशन, ठीक। ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ ये भी कहा जाता है कि इसराइली स्टेट ऑफ इंटरनेशनल एसोसिएशन। अच्छा। ये दोनों सद के जो हरूफे तहजी है वो एक जितने ही आते हैं। ये सदर ट्रंप इल्जाम लगा रहे हैं सदर ओबामा पे। जी बिल्कुल। उन्होंने कहा है कि मैं खड़े-आम उन्होंने मतलब जलसे में ये बात की है और ये अच्छा। क्लिप चल रही है सीएनएन के ऊपर चल रही हैं, अच्छा। सीएनबीसी पर चल रही हैं। आप जाके गूगल करके देख सकते हैं। अभी गूगल करें, उसमें डालें कि ट्रंप का जो बयान है आईसिस के अगेंस्ट या बाराक ओबामा के खिलाफ, आपको सारी वीडियो सामने आ जाएंगी। नाज़रीन, आपको खबर दी जा रही है सदर ट्रंप ही अपने साबका सदर ओबामा के खिलाफ हो चुके हैं। वो कहते हैं कि सबूत के साथ ये जो तंजीमें हैं इनको इन्होंने बनाया है और उनके लिए काम किया है, ताकि उस वक्त अब यूनुस बलोच साहब खबर दे रहे हैं। तो फिर अब बताइएगा, पिछले प्रोग्राम में पुतिन के बारे में रह गया था उनका ये इंटरव्यू जो उन्होंने खास तौर पे चलते फिरते दिया या स्पेशल तौर पे दिया, कि क्योंकि गुस्से में तो बहुत होंगे। देखिए कल जो अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद पेश की थी यूएन ने इसराइल के खिलाफ, जी। उसको वीटो किया था रशिया ने और चाइना ने। अच्छा। रशिया ने इसलिए वीटो किया था कि उन्होंने ये कहा कि जो हमने पहली करारदाद पेश की थी आपको, जिसमें हमने इसराइल को फौरी तौर पर हथियारबंदी और ह्यूमैनिटी का कॉरिडोर खोलने का कहा गया था, उसको क्यों नहीं आपने बहाल किया। अब अमेरिका बहादुर अपनी तरफ से, चूंकि उनके हाँ इलेक्शन की फुल तैयारियां इस वक्त अपने आप से वो किसी पंजाबी च कहंदे ने ना गोंगलियों तो मिट्टी झाड़न वास्ते सदर बाइडन ने करारदाद पेश करवाती। असी नहीं मनते इस चीज को। रशिया ठीक। वाले ने इनकार करता, फिर चाइना ने भी इनकार करता, वीटो हो गई, वो करारदाद नहीं पास हुई। ठीक है। दूसरे दिन ही रूस ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਟੈਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ठीक। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਾਸਕੋ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਪਿਛਲੇ 4-5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਈਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਹ ਕਿਉਂ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਪਿਆ? ਇਹ ਤਨਜ਼ੀਮਾਂ ਕਰਵਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਤੌਰ ਤੇ इस टाइम इसराइल के हक दे विच ने ते फलस्तीन के मुखालफ ने। अच्छा, ये एक और बात बता दीजिएगा कि इतनी सिक्योरिटी होती है बड़े बड़े शहरों में, इतना ये असला जो है जो लेके चले जाना, ये किस तरह जा सकता है? किस तरह, कहाँ से कोई ना कोई जो सिक्योरिटी का वो लैप तो हुआ, कोई ना कोई कमजोरी तो हाथ आई है, किसी के अंदर घुस गए हैं। ये तो
خطرناک بات ہو گئی ہے. بہت سارے تنظیمیں ہیں وہ اپنا دینی کا جب وہ پروگرام بھی کرتے ہیں, بہت ساری تنظیمیں سیاسی پروگرام کرتی ہیں. تو ایسی اگر یورپ میں ایسا ہو جائے تو پھر تو خطرے کی علامت ہے. دیکھیں دراصل بات یہ ہے کہ بارڈر پر سے, اور روس کا بارڈر اتنا بڑا ہے کہ دنیا میں رقبے کے لحاظ سے اگر کوئی بڑا ملک گنا جا سکتا ہے تو روس ہے. ٹھیک, تو وہاں سے مطلب 1 انچ کی بارڈر تو نہیں نا وہاں پر وہ کنٹرولنگ ہو سکتی. بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ چیزیں پہلے سے وہاں موجود ہوتی ہیں, وہیں سے ان کو ہائر کر کے تو وہ استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن جب وہ حال کے اندر گئے ہیں تو اس وقت سیکورٹی کا کیا انتظام تھا؟ تو بھائی جب ایک عام جنتا بیٹھی ہوئی ہے وہاں پر سیکورٹی کا کیا انتظام ہے؟ جب آپ کے پاس گن ہے, آپ سرے عام گن لہراتے ہوئے رستے میں جو کوئی بھی آ رہا ہے اس کو مارتے جا رہے ہو, آگے گھستے جا رہے ہو, تو ایسے تو نہیں ہوا. ایسے ہی ہوا ہے نا کہ وہاں پر کون روک سکتا ہے؟ گن کے آگے یا گولی کے آگے جوابی طور پر اگر کسی سیکورٹی والے نے روکا ہوگا تو اس بیچارے کی کیا چلی ہوگی؟ انہوں نے دہشت گردوں نے مار کے آگے نکل گئے. اچھا, اسی طرح جب سیکورٹی فورسز آئی ہیں روس کی, انہوں نے ان کو گھیرے میں لے لیا, وہاں سے پھر ان کو بھی مارا انہوں نے, کچھ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. ان میں سے 2 بندے انہوں نے پکڑ لیے ہیں جن کا میں نے آپ کو پہلے ذکر کر دیا. یہ بھی بتا دیجیے گا کہ اس میں کیا ہو رہا تھا, کہ میوزک فیسٹیول تھا یا کوئی کھیل کرتب یا کوئی فلم وغیرہ تھی تاکہ کنسرٹ کا مطلب یہ میوزک فیسٹیول ہی تھا کوئی. اچھا, تو اس میں تو لوگ نارمل عام سادہ موڈ میں جاتے ہیں, کوئی اپنے آپ سے حفاظتی نقطہ نگاہ سے بھی نہیں جاتے. انہوں نے یہ سوچ رہے ہوتے ہیں لوگ کہ ہم جائیں گے تو وہاں انجوائے کریں گے, لیکن کوئی پتہ نہیں کہ جس طرح کے حالات چل رہے ہیں. تو کیا کہنا چاہیں گے اس طرح کے حالات میں, جس طرح آپ نے پہلے پروگرام میں کہا کہ امریکہ نے پابندی لگا دی اپنے شہریوں کو وہ جائیں نا, تو نہیں لگائی انہوں نے وارننگ دی ہے, متنبہ کیا ہے اپنے شہریوں کو کہ آپ پبلک پلیسز پر یا مجمع میں اکٹھے نہ ہوں اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ گھر میں. اب ایک بات یہ بھی سمجھنے والی ہے, دھیان اس طرف بھی جاتا ہے کہ ابھی گھنٹہ بھی نہیں ہوا اس حملے کو, اور امریکن ایمبیسی جو ہے وہ فوری طور پر یہ الرٹ کر دیتی ہے. اس لیے کہ امریکہ کا یہ آئین کہتا ہے کہ اپنے شہریوں کی پہلے حفاظت کرو, یہی کہتا ہے نا. تو جب انہوں نے اپنے بندے مروانے ہوتے ہیں نا تو وہ پہلے اپنے بندوں کو وارننگ دے دیتے کہ لے بھی ہوں تسی نکل جاؤ, اسی اتھے ان کروانا جے. کیونکہ یہ بتائی جا رہی ہیں ناظرین آپ کو. لیکن یورپ تھوڑا سا اب ہل تو گیا ہوگا نا, الرٹ تو ہوگا کہ جو جس طرح جرمن خبریں دے رہے ہیں بار بار بڑے افسوسناک طریقے سے, ان کو بھی تو ڈر لگ رہا ہوگا نا. دیکھیں اب یہ جو مین چیز آپ کو ایک بات سمجھنی چاہیے کہ یہ جو اسرائیل فلسطین کی جنگ چھڑی ہوئی ہے, پھر یوکرین کی جنگ اور رشیا کی جنگ ہے, یہ ایک تیسری جنگ کی طرف جا رہی ہے پوری دنیا. اور اس میں نیتن یاہو جو پرائم منسٹر ہیں اسرائیل کے, ان کا پہلا ٹارگٹ یہی ہے کہ کسی طریقے سے ان کے اوپر جو پریشر ہے وہ ختم ہو جائے. ان کے اپنے لوگ وہاں پر دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں, ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ تم استعفیٰ دے دو, تم ناکام ہو گئے ہو, تم اپنے 160 یرغمالی جو ہیں بقول ان کے حماس کی قید میں ہیں, ابھی تک ان کو چھڑوا نہیں سکے ہو. تم نے 35,000 لوگوں سے زیادہ بندوں کو مار دیا ہے, بچوں کو مار دیا, جس میں 10,000 سے زیادہ ہے, تم کچھ نہیں کر سکے ہیں. تم صرف ایک ہی چیز, لیکن وہ کسی کی بات مان نہیں رہے. یورپ نے بھی ابھی کہہ دیا ہے, امریکہ نے بھی کہا ہے کہ فوری طور پر سیز فائر ہونا چاہیے, لیکن وہ بات ہی نہیں مان رہا. وہ کہہ رہا نہیں, میں نے تو جنگ کرنی ہے, میں نے اب رفح کی طرف جانا ہے. رفح ایک اتنا سا علاقہ ہے, آپ سمجھ لیں کہ وہ 10 یا 12 فٹ بال فیلڈ کے اوپر وہ ہے, اور وہاں پر لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں, لاکھوں کی تعداد میں گنجان آبادی ہے. ہم یونس بلوچ صاحب نے 2 بھرپور پروگرام ناظرین کیے ہیں. اگر آپ بھی اس سلسلہ میں کوئی پروگرام کرنا چاہتے ہیں, آخری انہوں نے جو بات کی ہے کہ تیسری عالمی جنگ کے خطرے کی طرف بڑھ رہی ہے, جو یہ حالات بتا رہے ہیں. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہ 2 پروگرام دیے. تو نصیر کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.